अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात, दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम ग़ुलाम रब्बानी आगरू के लिखे हुए अफ़साने आब हयात के ख़ुलासे का मुताला करेंगे। जैसे कि आपके इल्म में है कि 11वीं जमात के कराची बोर्ड के पर्चे में, उर्दू के पर्चे में ख़ुलासा एक लाज़मी सवाल की हैसियत रखता है और ये 8 निशानात का 8 नंबरों पर मुश्तमिल होता है। अब ये सवाल किस तरह से आता है, तो पहले आइए कि हम कराची बोर्ड ही की जारी करदा मॉडल पेपर में इस सवाल की नोयत को समझते हैं और उसके बाद आज तो देखिए, सबसे पहले हम खुलासा शुरू करने से पहले मॉडल पेपर की तरफ एक नज़र डालते हैं। ये एक कराची बोर्ड का जारी करदा मॉडल पेपर का वो हिस्सा है जिसमें खुलासे के हवाले से अहम बातें दर्ज हैं। पहली बात तो ये नोट कीजिए कि ये सवाल हमारे पास 8 नंबर्स का होता है जिसको उन्होंने 2 हिस्सों में तकसीम किया हुआ है। पहले से में पूछते हैं, आपको 3 असबाग दिए जाते हैं, उनमें से किसी एक का खुलासा लिखना होता है। जैसा कि यहाँ पर बाबा नूर, बेगम की बिल्ली और खामखा की लड़ाई 3 असबाग के उन्वानात दिए हुए, किसी एक पर लिखना है। लेकिन इसके 2 हिस्से, पहले हिस्से में कहते हैं जो कि 2 नंबर्स का होता है, इसमें आपने जिस सबक का भी इंतखाब किया है उसके मुसन्निफ का तारुफ करवाएंगे, 2 नंबर पर मुश्तमिल होता है। उसके बाद इसका हिस्सा बे जो होता है उसमें आपने खुलासा लिखना होता है जिसके लिए 6 नंबर्स मुख्तस किए जाते हैं। अब इस हवाले से एक बात और अपने जहन में रखिए कि खुलासे के लिए उन्होंने असबाग भी जो है मुख्तस कर दिए हैं जहाँ से ये सवाल आपका बनाया जाएगा। तो देखिए, इस हवाले से हमारे पास ये फाक़े में रोज़ा, ज़ेवर का डब्बा, बाबा नूर, आब हयात, मैदान जंग, बेगम की बिल्ली, खामखा की लड़ाई, मजबूरियाँ, एक अनारो सद बीमार, ये वो असबाग हैं आपकी 11वीं जमात की किताब की जहाँ से खुलासे का सवाल आएगा। इसके अलावा दीगर जो और असबाग हैं वहाँ से खुलासे का सवाल नहीं दिया जाएगा, तो ये आपको नोट करना चाहिए। दूसरी बात ये कि इस हवाले से हमने कि आपकी 11वीं जमात का पेपर पैटर्न क्या है, सवालात किस तरह के आते हैं, मॉडल पेपर हमें इस हवाले से क्या रहनुमाई फराहम करता है, एक हमने वीडियो लेक्चर तैयार किया हुआ है, आप उसे देख सकते हैं, जिसका लिंक इस वक्त आपकी स्क्रीन पर भी आ रहा होगा। अच्छा, सवाल के साथ एक चॉइस होती है, अगर आप ये खुलासा नहीं लिखते तो फिर हर सबक के आखिर में जो सवालात दिए गए हैं, मुख्तसर जवाबात के सवालात, उनमें से किसी 2 के जवाब देने होते हैं। देखिए, ये थोड़ा-सा तवील हो जाता है क्योंकि हर सबक के आखिर में 5-5, 6-6, 7-7 सवालात भी दिए हुए हैं, तो ये तादाद ज़्यादा हो जाती है। तो बेहतर ये कि आप खुलासे के सवाल अगर आप अटेम्प्ट करते हैं, तो ये आपके लिए ख़ासी सहूलत भी फराहम करेगा और आपको तैयारी करने में भी आसानी होगी। चलिए वापस अब हम खुलासे का मुताला करते हैं। देखिए, पहले हमारे पास हम खुलासे के अंदर अपना जो पहली शेषुर्खी, जो पहली हेडिंग हम लिखेंगे वो होगी हवालाई सबक, कि हमें जो 3 असबाग दिए थे, हमने किस सबक का इंतखाब किया है, उसका एक मुख्तसर सा हम एक सतरी भी हम उसका तारुफ करवा सकते हैं कि जिसे सबक आब हयात के मुसन्निफ ग़ुलाम रब्बानी आगरू और मुतरजिम नाहिद अख्तर सुमरो हैं। क्योंकि आपको पता है कि बुनियादी तौर पर आब हयात सिंधी ज़ुबान में लिखा हुआ अफसाना है जिसका तर्जुमा नाहिद अख्तर सुमरो साहिबा ने किया, जो हमारे निसाब का हिस्सा है। तो हवाले सबक दिया पहले आपने। दूसरी आपकी जो हेडिंग होगी वो होगी तारुफ़ मुसन्निफ। इससे मुख्तसर सा आप जो भी आपके उस सबक के मुसन्निफ हैं उनका तारुफ करवाएंगे। तीसरी हेडिंग होगी आपकी खुलासा। लेकिन याद रखिएगा कि हम एक चौथी हेडिंग भी कायम करेंगे। यहाँ तक हमारी बात मुकम्मल हो जाती है खुलासा लिखने के बाद, लेकिन हम एक चौथी और हेडिंग कायम करेंगे और वो होगी मरकज़ी ख्याल। तो हम 1 सतरी या 2 सतरी वहाँ पर मरकज़ी ख्याल में लिख देंगे, अगरचे कि ये हिस्सा नहीं होता खुलासे का, रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन एक बेहतर चीज़ है, लिखना ज़्यादा बेहतर रहेगा, ज़्यादा अच्छा तासुर कायम करेगा। तो अभी हम देखेंगे इसके अख्ताम पर चलकर। तो चलें तारुफ़ मुसन्निफ पढ़ते हैं। तो ग़ुलाम रब्बानी आगरू सिंधी अदब का एक मुमताज़ नाम है। उन्होंने क़याम पाकिस्तान के बाद सिंधी मुख्तसर कहानी के फ़न को एक नई ज़िंदगी अता की। ग़ुलाम रब्बानी आगरू की तख्लीकी सलाहियतें सिर्फ मुख्तसर कहानियों तक महदूद नहीं रहीं। उन्होंने सिंधी ज़ुबान, सक़ाफ़त, मारूफ शख्सियात की सवाने उम्री यानी बायोग्राफी, किसी शख्स की ज़िंदगी के हालात और दीगर कई अहम मौज़ूआत पर गिरा कद्र इल्मी और तहकीकी काम भी सर अंजाम दिए। अब खुलासे की हेडिंग के बाद खुलासे की तरफ जाते हैं कि अफसाना आब हयात शहज़ादा महरान की कहानी के ज़रिए इस राज की नकाब कुशाई करता है कि इंसान को हयात जावेदानी हकीकतन कैसे मिल सकती है, कि ये इंसान का ख्वाब कैसे पूरा हो सकता है। अक्सर आप अदब में देखिएगा कि आब हयात का तस्करा मिलता है, एक आब हयात है, उसको अगर इंसान उसको पी लेता है तो हमेशा की ज़िंदगी पा लेता है।
لیکن یہ علامتی ہے، اس کے ذریعے سے جو پیغام دیا گیا ہے وہ کیا ہے، وہ اس افسانے میں بہت خوبصورت انداز سے بیان کیا گیا ہے۔ تو چلیے ابھی خود واضح ہو جائے گا۔ تو شہزادہ مہران اپنے ساتھیوں کے ہمراہ شکار پر جاتا ہے۔ اس دوران وہ ایک ہرن کا تعاقب کرتے کرتے اپنے ساتھیوں سے دور نکل جاتا ہے۔ شہزادہ مہران ہرن کا شکار کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ جو ہی وہ ہرن کو ذبح کرنے لگتا ہے، اس کی نظر ہرن کی آنکھ سے جھانکتے موت کے خوف پر پڑتی ہے۔ وہ لرز کر رہ جاتا ہے۔ یہ خیال اسے پریشان کرنے لگتا ہے کہ موت تو مجھے بھی آنی ہے۔ کیسی بے بسی اور خوف کا عالم ہوگا۔ کیا موت سے نجات ممکن ہے؟ کیا انسان ہمیشہ زندہ رہ سکتا ہے؟ شہزادہ مہران کے ذہن میں یہ سوچیں ڈیرا ڈال دیتی ہیں کہ یہ ہرن اتنا بے بس، اتنا خوف زدہ ہے، تو جب مجھ پر گزرے گی تو کیا میں بھی اسی کیفیت سے دوچار ہوں گا؟ اور اگر ایسا ہے تو کیا ہم موت سے بچ سکتے ہیں جو اتنی بے بسی لے کر آتی ہے؟ یہ سوال اس کے ذہن میں گردش کرنے لگتا ہے۔ شہزادے مہران کے ساتھیوں میں سے ایک وزیر زادہ بتاتا ہے کہ یہ کہانی مشہور ہے کہ سکندر بادشاہ نے اپنے دو وزیروں خضر اور الیاس کے ہمراہ ایک پہاڑ کے غار میں موجود دودیا رنگت یعنی دودھ جیسی رنگت والا اور شہد جیسی مٹھاس کے حامل آب حیات کے چشمے کی تلاش کی تھی، جس کا پانی پینے والا سدا جوان اور ہمیشہ زندہ رہتا ہے۔ یہ کہانی مشہور چلی آ رہی تھی، تو یہ کہانی ایک وزیر زادہ شہزادے کو بتاتا ہے کہ یہ چیز ممکن ہے اور ایک ایسی کہانی ہم سنتے ہوئے آ رہے ہیں۔ اب اس کہانی کے قصے میں مزید وہ بتاتا ہے کہ سکندر بادشاہ تو آب حیات نہیں پی سکا، لیکن خضر اور الیاس نے سیر ہو کر آب حیات پیا۔ اس دوران ایک مچھلی خضر کے ہاتھ سے پھسل کر اسی آب حیات کے چشمے میں بھی گر گئی تھی۔ جب یہ تینوں اس سفر پر روانہ ہوتے ہیں آب حیات کے لیے، سکندر بادشاہ، اس کے دونوں وزیر خضر اور الیاس، تو اس وقت خضر اپنے ہاتھ میں ایک مچھلی بھی رکھتے ہیں کہ نہ جانے کیا سفر ہو، کتنی دور جانا ہو، مشکل ہو، تو یہ ان کے ہاتھ سے گر جاتی ہے جب وہ چشمے پر پہنچتے ہیں۔ یہ کہانی شہزادہ مہران کی آب حیات کے حصول کی خواہش کو مزید جلا بخشتی ہے۔ وہ اپنے ساتھیوں کے بغیر ہی اپنے گھوڑے پر سوار اس چشمے کی نشانیوں کی مدد سے آخر کار اس چشمے تک پہنچ ہی جاتا ہے۔ جب وہ پہنچتا ہے وہاں پر تو پھر کیا ہوتا ہے کہ اس چشمے سے ایک خوبصورت مچھلی منہ نکالے شہزادہ مہران سے ہم کلام ہوتی ہے، یعنی اس سے گفتگو کرتی ہے اور اسے خوش آمدید کہتی ہے۔ یہ وہی مچھلی تھی جو کبھی خضر کے ہاتھ سے چھوٹ کر آب حیات کے چشمے میں گری تھی۔ جب یہ شہزادہ جو خضر اور الیاس جب پہنچ گئے تھے آب حیات کے، انہوں نے پانی پیا تو یہ مچھلی ان کے ہاتھ سے گری تھی، تو یہ آج تک زندہ ہے۔ تو وہ اپنا منہ اس پانی سے، اس چشمے سے باہر نکال کر شہزادہ مہران سے گفتگو کرتی ہے کہ وہ مچھلی شہزادہ مہران کو آب حیات پینے سے منع کرتی ہے۔ مچھلی کہتی ہے کہ آب حیات انسان کو ہمیشہ کی زندگی ضرور دیتا ہے، لیکن ایک ظالم کی زندگی طویل ہو کر عبرت کی مثال بن جاتی ہے۔ یعنی اگر وہ شخص ظالم ہے، ظلم کرتا ہے، لوگوں کی بددعاؤں سمیٹتا ہے، تو ایسے شخص کی زندگی ہمیشہ جی کر بھی سوائے عبرت کی مثال کے کچھ نہیں ہوگی۔ لیکن دوسرا پہلو اور بھی ہے کہ ایک ایسا انسان جو لوگوں کے آنسوؤں کو پوچھتا ہے، ان کے دکھ درد کا احساس کرتا ہے، اس کی روح تو ویسے ہی پاک ہوتی ہے۔ پاک روحوں کو کسی آب حیات کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ دلوں میں، یادوں میں ہمیشہ زندہ رہتے ہیں۔ وہ امر ہو جاتے ہیں، یعنی جاویدہ ہو جاتے ہیں، ہمیشہ زندہ رہتے ہیں۔ ایسا حکمران جو اپنی رعایا کے چہروں پر مسرت سجا دے، آپ کی جگہ دو بار لکھ دیے، ایک بار آپ اسے لکھیے گا۔ تو ایسا حکمران جو اپنی رعایا کے چہروں پر مسرت سجا دے، جس کے لیے ان کی خوشی اس کی اپنی خوشی ہو، وہ ہمیشہ زندہ رہے گا۔ مچھلی کی یہ نصیحت شہزادہ مہران کی زندگی کو یکسر بدل کر رکھ دیتی ہے۔ وہ ایک عوام دوست حکمران بن جاتا ہے، جس کے دور میں انصاف ہے، خوشحالی ہے۔ نتیجتاً پھر کبھی آسمانی آفتیں اس سرزمین کا رخ نہیں کرتی۔ تو جہاں عدل ہو، جہاں انصاف ہو، وہاں خدا کا عذاب نازل نہیں ہوتا، وہاں قحط نہیں پڑتا، وہاں مفلسی نہیں آتی، وہاں پریشانی نہیں ہوتی، وہاں سکون ہوتا ہے، امن ہوتا ہے۔ 5 برس بعد جب شہزادہ مہران دنیا سے رخصت ہوتا ہے تو سب کی آنکھیں اشکبار ہو جاتی ہیں۔ لوگ شہزادہ مہران کے نام پر دریا کا نام رکھ دیتے ہیں۔ پھر یہ دریا بہتا رہتا ہے، کبھی خشک نہیں ہوتا، اور سندھ سرسبز و شاداب رہتا ہے۔ مرکزی خیال، جیسا کہ میں نے پہلے آپ کے گوش گزار کیا کہ مرکزی خیال حصہ تو نہیں ہے خلاصے کا، چھوڑ بھی سکتے ہیں لیکن لکھتے ہیں تو زیادہ بہتر ہے۔
تو مرکزی خیال میں کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے بندوں کا خیال، ان کے حقوق کی ادائیگی اور عدل کا قیام ہی اصل آب حیات ہے، جو انسان کو یادوں میں، کتابوں میں اور تاریخ میں ہمیشہ زندہ رکھتا ہے۔ تو ایسی کوئی چیز دنیا میں موجود نہیں، لیکن آپ کے اگر اعمال اچھے ہیں، اگر آپ نے لوگوں کے دلوں میں گھر کر لیا ہے، اگر آپ کی ذات سے دوسروں کو فائدہ پہنچا ہے، تو اللہ تعالیٰ آپ کو کتابوں میں، تاریخ میں، ان کے دلوں میں زندہ رکھے گا۔ اور جو لوگ تاریخ میں زندہ رہتے ہیں، جو لوگوں کی یادوں میں زندہ رہتے ہیں، وہ مر کر بھی نہیں مرتے۔ اب دیکھیں مرکزی خیال میں 2 اشعار لکھے ہوئے، آپ کو ایک شعر لکھ دیجیے گا، دونوں اشعار بہت اچھے ہیں، کوئی ایک لکھ دیجیے گا کافی ہوگا۔ ورنہ سقراط مر گیا ہوتا، اس پیالے میں زہر تھا ہی نہیں۔ جسم کو موت آ سکتی ہے، لیکن دلوں میں بسنے والے لوگ نہیں مرتے۔ ایک اور شعر بہت خوبصورت کہ تھا میری جست پہ دریا بڑی حیرانی میں، کیوں میرا عکس بہت دیر رہا پانی میں۔ تو امید ہے عزیز طلباء و طالبات کے آج کے اس ویڈیو لیکچر سے آپ کو سبق آب حیات کے خلاصے کی تیاری میں مدد ملی ہوگی۔ اگلی ویڈیو لیکچر تک کی اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔